کم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ماشاءاللہ یہ 26 بکروں کی لاٹ ہے آپ کے سامنے، ماشاءاللہ سارے دیسی خوراک کے اوپر پلے ہوئے ہیں، اور چیزیں بھی آپ چیک کریں، ماشاءاللہ سارے بکرے دکھاتا ہوں میں آپ کو چیک کرا کے۔ یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ، ان کے سینے بھی دیکھیں، یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ، بالکل زبردست، اور وائٹ بکرے ہیں، اور بھی بکرے آپ کو 26 بکرے اکٹھے ہیں، اگر جو پہلو آئے گا انشاءاللہ اس کے ساتھ سودا کریں گے۔ یہ 26 نہیں ہے، اور بھی بہت ہے ماشاءاللہ، یہ چیزیں آپ دیکھیں، اور بالکل اوریجنل اور ماشاءاللہ بہترین سیٹ ہے 26 بکروں کا۔ ادھر یار یہ کیمرہ گھما سارے مال دے، یہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، آرام سے ویڈیو دیکھیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ، چیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا، آپ کو جس طرح کا بھی بکرا چاہیے نا، بڑا یا چھوٹا، ہر سائز کا آپ کو انشاءاللہ ملے گا، بہت ہی کم ریٹ میں سیل پرچیز کے لیے اگر خریداری کرنی ہے نا۔ یہی کچھ دن باقی ہیں عید کے لیے، کیونکہ جتنا جلدی خریدو گے اتنا سستا ملے گا آپ کو بکرا۔ یہ بکرے آپ دیکھیں نا ماشاءاللہ، زبردست بکرے ہیں، ٹوٹل 26 کے 26، تقریباً 70-80 کے جی کا ایک بکرا ہے، کم سے کم 70 کے جی کا بکرا آپ کے سامنے ہے ماشاء اللہ۔ یہ آپ دیکھنا کتنی لاٹ خوبصورت بکروں کی ہے ماشاء اللہ، یہ آپ دیکھنا سارے وزنی اور بانٹوال، سارے بھارے بکرے، اس میں کمزور ہڈی والا کوئی بکرا بھی نہیں ہوگا آپ کے سامنے۔ جتنے بکرے نظر آ رہے ہیں نا ماشاءاللہ، بہترین سیٹ آ رہا ہے اور زبردست، اور چیز بھی آپ دیکھیں کوالٹی۔ آج 2019 تاریخ جو ہے نا، 4 تاریخ 7 مہینہ آپ کے سامنے، یہ چیزیں ہیں ماشاءاللہ زبردست۔